أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفاں اس بزرگ و برتانیہ کہ جس نے قبضہ قدرت اساں سارے نوں جان ہے سات کروڑ سلام اس ہستی واسطے کہ جس نے واسطے دو جگ تخلیق ہوئے حاضرین و سامعین السلام علیکم اج چونکہ اساں درمی شریف کے مقام پر میرے بھائی چودھری قمر گنگال صاحب نے خصوصی دعوت ہے تو سب سامنے سے حاضر ہوں انشاءاللہ کوشش کر سکاں کہ تساں کی اچھے اور میانی شعر سنائیے اس بعد چودھری منیر صاحب نے صاحبزادے شان صاحب چونکہ تھوڑی جی دیر تاخیر رہ جائے انشاءاللہ وہ بھی تھوڑی دیر اسٹیج پر آ جا سکتا چونکہ وہ بہت اچھے کڑا نواز مرحوم مغفور صوفی امین صاحب نے شکر دکھاس تے وہ تسا انہوں نے کڑا پوجی تو یقیناً میں تو سوچ رہے اس بعد میں انتہائی مشکور ممنون ہاں اپنے بھائی چودھری قمر گنگال صاحب راؤ اور انہوں نے ساری پارٹی نا کہ جنہ اسا کی تھا مدو کیتا تو میں شکریہ ادا کرنا وا اپنے بھائی جنگیر بٹ صاحب نا جڑے اتنے دور تو ساڈے کول تشریف آ رہے تھوڑی دیر تساں ساتھ سنو اس تو بعد باقاعدہ محفل شرفانی